मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं। भाई इसकी आवाज थोड़ी तेज कर दो यार, इतना बिल्कुल भी आवाज नहीं है इसकी, जान ही नहीं। हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं। मेरे भाई की शादी को 1 साल हो गया है। 1 साल में एक दफा भी भाभी से बात नहीं की, ना ही उनकी तरफ देखा। इस पर मुझे कितना सवाब मिलेगा? भाभी पर पर्दा फर्ज है आपसे करना, बिल्कुल शरीयत में हुक्म है, चाहे जॉइंट फैमिली में हो या अलग अलग रहते हो। गैर मुस्लिमों के यहाँ ये भाभी भाभी का पर्दा ही खत्म हो गया है बिल्कुल। अब वो चंद उनकी सोसाइटी में चंद केसेस तो दिखा रहे होते हैं कि देखो हमारे यहाँ भाभी से पर्दा नहीं है, बहनों की तरह रहती हैं, लेकिन वो वाकयात नहीं बताते जिनमें भाभियों के साथ क्या कुछ हो जाता है। इस्लाम तो उसूल बताता है ना, वो ये देखते ही नहीं कि रिजल्ट क्या है। कानून जब बनता है ना, कानून देखो यूरोप में जब रेड बत्ती होती है ना तो लोग रुक जाते हैं, चाहे ट्रैफिक बिल्कुल भी ना हो। वहां कोई ये लॉजिक पेश नहीं करता कि अगर मैं भी सिग्नल तोड़ूंगा तो एक्सीडेंट का बिल्कुल भी खतरा नहीं है। ये कानून तो इसलिए बनाया गया था कि एक्सीडेंट का खतरा होता है, अभी तो बिल्कुल भी खतरा नहीं है। तो जब दुनिया का कानून है ना, उसमें लोगों को लॉ समझ में आ जाता है कि लॉ है तो लॉ है, चाहे उसको तोड़ने में नुकसान ना भी हो। तो इस्लाम का कानून है कि भाभी देवर से पर्दा करेगी, चाहे पर्दा ना करने में नुकसान हो या ना हो। बहुत से जगह है जहां भाभी पर्दा नहीं करती लेकिन कोई नुकसान नहीं होता। लेकिन लॉ क्या है? पर्दा करना पड़ेगा, क्योंकि जहां होता है वो बेपर्दगी की वजह से होता है। अभी मैंने आपको एक वाकया सुनाया, इस इतवार के बयान में दोबारा बता देता हूं। हमारा ये गार्ड है ना शम्स, ये नहीं दूसरा वाला, उसके गांव का भी चंद महीने पुराना वाकया है। इसके किसी नौजवान ने शादी की किसी लड़की से, अपनी बीवी को अपने दोस्त से पर्दा नहीं कराया, जो बचपन का करीबी दोस्त था। बाज इतने क्लोज होते हैं कि आदमी कहते हैं तो मेरे सगे भाइयों की तरह हैं। हालांकि इस्लाम में सगे भाई से भी पर्दा, या सगे भाई से भी आपकी बीवी ने पर्दा करना है। देखो अपनी तारीफों के लिए नहीं बता रहा मैं, सिर्फ ये मोटिवेशन के लिए कि ये अमलन मुमकिन है। ये बताने मेरे बड़े भाई हैं, एक छोटे भाई, 2 बड़े भाई, और हम लोगों में बहुत मोहब्बत है अल्हम्दुलिल्लाह। हम जब भाई आपस में मिलते हैं बड़ी गपशप होती है, खासतौर पे बड़े भाई से तो बहुत ही बेतकल्लुफी है, बिल्कुल ऐसे गपशप होती है हमारी, बहुत क्लोज हैं। अल्लाह का शुक्र है हम तमीज से अल्हम्दुलिल्लाह अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक। और मेरी 2 भाभियां हमारी कजन हैं, एक चचाजात एक फूफीजात। दोनों ना मेरे सामने आई हैं कभी, मुझे याद नहीं पड़ता। हालांकि उनकी शादियां हुई थी 98 97 में, और हम जॉइंट फैमिली में रहते थे। ना मेरी बीवियां जितनी भी हैं टोटल, ना मेरे भाइयों के सामने कभी आई। सब शादीशुदा हैं हम, और सब इकट्ठे रहे एक घर में। पहले तो जॉइंट फैमिली में हम रहते थे ना, वो तो अब हमारे बच्चे होते गए तो हम अब कहां एक ही जगह थोड़ी रहेंगे इतने। बाद में अलग हुए। सन 2006 तक हम जॉइंट फैमिली में इकट्ठे ही रहे हैं। उसके बाद मैं फिर अलग हो गया, क्योंकि मेरी हरकतें ठीक नहीं थी, शादियों पे शादियां किए जा रहा था। तो उन्होंने कहा तू घर का माहौल खराब करेगा, निकल यहाँ से। ये हरकतें बाकी कोई दूसरी कोई आप ना समझें, कोई सुट्टे वुट्टे लगाता हूँ, शादियां पे शादियां, फटे मड्डे। तो हमने कहा चल भाई निकल यहाँ से। उन्होंने निकाला, मैं खुद निकला। 2006 तक हम सब इकट्ठे रहे हैं। तो हमारी 2 भाभी हमारी कजन है, वो हमसे पर्दा करती थी। मेरे घर वाले अब तक पर्दा करते हैं, मेरे किसी भाई के सामने कभी भी नहीं आए। और ईद बकरीद पे हम सब इकट्ठे भी होते हैं, शादी ब्याह पे हम सब इकट्ठे भी, फिर भी पर्दा है। तो ये जो इतनी अचंभे की चीज नहीं है जिसको लोगों ने समझ लिया है कि जॉइंट फैमिली में पर्दा कैसे होगा। जॉइंट फैमिली में पर्दा कोई इतनी अच्छा, हम तो प्रैक्टिकली ये कर चुके हैं, रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसी तरह रहे। पहले जमाने में सब इसी तरह रहे, सऊदी अरब में अब भी ऐसा ही है। ये जो बेहूदगी आई है ना हमारी सोसाइटी में, सालियां ही। अच्छा मेरी चंद सालियां भी पर्दा करती हैं, चंद नहीं करती। तो अगर कोई मेरी साली पर्दा नहीं करती है तो ये उसका कसूर है, मेरा कसूर नहीं है। समझते हो? हम रिजर्व रहने की कोशिश करते हैं। मैं कोशिश करता हूं किसी से फ्री ना हूं। हालांकि वो भाई भाई कह रही होती हैं और समझती भी भाइयों की तरह ही हैं, लेकिन फिर भी हम रिजर्व रहते हैं, क्योंकि इस्लाम का हुक्म है भाई, आप साली से फ्री बोलता क्यों नहीं?
نہیں ہو سکتے. میں نے دیکھا بعض علاقوں میں مولاناؤں کو دیکھا ہے سالیوں کے ساتھ سفر کر رہے ہیں, لاہور سے گجرانوالہ جا رہے ہیں سالی کے ساتھ, جی ہماری سالی ہے. ابے تیری سالی ہے, تیری بیوی تو نہیں ہے نا بھائی ہے. تو اب جب مذہبی رہنما یہ کام کریں گے تو عوام کو کون سمجھائے گا؟ سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے؟ تو بھابھی ہے, سالی ہے, اسی طرح سالی کو لازم ہے بہنوئی سے پردہ کرے, بھابھی کو لازم ہے دیور سے پردہ کرے. یہ بڑا خوبصورت ماحول اسلام نے ہمیں بنا کے دیا. تو ہمیں تو بڑا اب تک وہ یاد آتا ہے, اتنا اچھا ماحول تھا, ہم اب بھی ہے الحمدللہ پردے کے حساب سے. تو اس میں عافیت ہے, ذہنی سکون ہے. میں وہ شمس کا واقعہ بتا رہا تھا, ہمارا گارڈ, اس کا کہتے ہیں ہمارے گاؤں میں شادی کی, یہ بھی 1 سال بھی نہیں ہوا اس واقعے کو, گاؤں میں شادی کی, بچپن کا دوست تھا تو بیوی کو اس سے پردہ نہیں کرایا کہ میرا تو بچپن کا کیا ہے یہ دوست. اب بیوی خوبصورت تھی, دوست لٹو ہو گیا اس کے اوپر. یہ جو عشق مشق ہے نا, یہ اپنے اختیار میں نہیں ہے. جب ہوتا ہے تو بتا کے نہیں ہوتا, یہ کہ آپ سے پہلے اجازت لے گا کہ یہاں لٹو ہونا مناسب رہے گا, آپ کہیں نہیں یہ میرے دوست کی بیوی ہے, اس کے علاوہ کہیں اور ٹرائی مار. خواہشات کسی لاجک کے تابع نہیں ہوتی. لٹو ہو گیا, اب وہ جب بھی اس سے بات کرے مسکرا کے, اور وہ تو پاگل سے پاگل ہوتا چلا جاتا ہے آدمی. تو پھر نتیجہ کیا نکلا ہے؟ شیطان نے اس کو ورغلانا شروع کر دیا کہ یار کسی طرح اس سے شادی کرو. اب ظاہر ہے پیغام نہیں بھیج سکتے. پھر ہر لڑکی خراب نہیں ہوتی کہ موبائل پہ آپ سے دوستی لگا لے, وہ بہت سی تو لگا لیتی ہیں. جب دوستیاں لگاتی ہیں, ایسے واقعات ہمارے علم میں آئے ہیں کہ ایک آدمی کو کسی لڑکی سے عشق ہوا, شادی کہیں اور ہوئی ہے, تو موبائل پہ رابطہ تھا, تو اب زنا ہو رہا ہے دونوں میں, شوہر کو پتہ ہی نہیں ہے. بہت گند ہے بھائی, میں نہیں ان زیادہ گندگی کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے, اس سے گند اور پھیلتا ہے. یہ تو ٹاپک چل نکلا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. پردے میں عافیت ہے. گوروں کی طرح مت بنو براڈ مائنڈڈ. لبرل لوگوں کا اپنا خاندانی نظام تباہ ہوگا نہیں, ہو چکا ہے. جو لبرل کہتے ہیں میں ایکچولی ہم سب کے ہماری ایکچولی ان کا جو اندر حال ہو گیا ہے نا, یہ بس چھوڑو کیا حال ہوا ہے ان کا. اعتماد نہیں ہے ایک دوسرے پہ, نہ بیوی کو شوہر پہ, نہ شوہر کو بیوی پہ. جو 4 شادیاں کرتا ہے اس کی بیوی کو کم از کم یہ تو پتا ہے نا کہ یہی ہیں, اور آج اس کی باری, آج اس کی باری, تو دماغ سکون میں آ جاتا ہے. جو بیوی ایک رکھتا ہے لڑکیوں سے دوستیاں بہت کرتا ہے, اس کی بیوی کو تو کبھی سکون ہی نہیں آتا کہ پتہ نہیں اب کس کے چکر میں پڑا ہوا ہے یہ, پتہ نہیں کس کے چکر میں, وہ تو سکون میں ہی نہیں آتی. کبھی ڈپریشن میں مر جاتی ہے تھوڑے دنوں میں, یا پھر خود بھی حرکتیں شروع کر دے گی وہ. یا تو چائے پی لو یا بیان کر لو, کیا کرو جلدی سے کرو. ٹھنڈی چائے یار مزہ نہیں آتا جب تک چائے دو نا. چائے ایسی ہونی چاہیے 3 آدمی پھینکو. ایک نے کہا کہ میرے ابا ایسی چائے پیتے ہیں, بالکل چولہے سے گرم چائے کپ میں نکالی اور پی گئے. اس نے کہا ابے کچھ بھی گرم نہیں ہے, میرے ابا کیا کرتے ہیں, کیتلی سے کپ میں نکالیں گے تو تھوڑی دیر کچھ تو ٹھنڈی ہوگی نا, وہ ڈائریکٹ کیتلی سے منہ لگا کے پیتے ہیں. اب تیسرے کے پاس پھینکنے کے لیے بچا نہیں تھا کچھ. تیسرے نے کہا میرے ابا دودھ پتی پانی پی کے چولہے پہ بیٹھ جاتے ہیں, پکتی ہی ان کے پیٹ میں ہے. یہ جو کہاں رہ گئی چائے تھوڑی سی جو بچی ہے, پی لی, میں تو گرم کروا, چلو اچھا خیر, میں تو سوچ رہا تھا وہ تو گرم کروا لوں میں. اچھا خیر, تو بچپن کا دوست تھا, وہ بات کرتی بھائی ہیں, باتیں ہوتے ہوتے یہ ہو گیا پاگل, عاشق ہو گیا. اب نہ لڑکی ایسی کہ اس سے لائن مارے, یہ اس کو پتا تھا کہ یہ تو اپنے شوہر کو بتا دے گی, مار دیں گے, جان سے بھی مار دیتے ہیں وہاں تو لوگ. تو اس نے ایک ہیلا سوچا کہ دوست کو قتل کر دو کسی طریقے سے, جان سے مار دو, یہ بیوہ ہو جائے گی تو میں بیوہ کو پیغام بھیجوں گا, اور لوگ بھی کہیں گے یار دیکھو مفتی طارق مسعود صاحب کا بیان سن کے شادی کس سے کر رہا ہے, ایک بیوہ سے کر رہا ہے. لوگ بھی کہیں گے ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور مزے بھی ہو جائیں گے اور شادی بھی. اور شیطان پھر پٹیاں پڑھا دیتا ہے کہ دوست کو قتل کریں گے وہ شہید ہوگا, وہ جنت میں چلا جائے گا, اور ہم قتل کریں گے تو ایک شخص نے 100 انسانوں کو قتل کیا تھا, توبہ کی, اللہ نے توبہ قبول کر لی, تو میں بھی توبہ کروں گا, اللہ میری توبہ. یہ شیطان ساری پٹیاں پڑھا رہا ہوتا ہے. تبھی تو عبداللہ بن عباس کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ کیا قاتل کی توبہ قبول ہو جاتی ہے؟ عبداللہ بن عباس سمجھ گئے کہ یہ جو ہے نا کسی کی قتل کا ارادہ کر رہا ہے, اور اس کا ارادہ ہے قتل کر کے میں کیا کروں گا, توبہ. تو عبداللہ بن عباس نے فرمایا نہیں ہوتی توبہ قبول, صحیح ہے نا.
مسئلہ تو یہی ہے کہ ہوتی ہے مگر تیرے جیسے کم بختوں کی نہیں ہوتی, یعنی ان کو توبہ کی توفیق ہی نہیں ملتی ہے. تو اب کیا ہے, تو اس شخص نے کیا کیا, دریا پہ لے جا کے نا کہیں ٹہلنے کے لیے نکلے, تنہائی میں تیز دریا تھا, تو وہاں لے جا کے کنارے پہ اس کو دھکا دے کے وہ بیچارہ دریا میں گرا ہے. اب دریا کی موجوں کے حوالے وہ تو مر گیا, لاش کا بھی پتہ نہیں کہاں ہے. اب گھر والے تلاش کر رہے ہیں بندہ گیا کہاں, اس نے ثبوت نہیں چھوڑے, کوئی شک کرے میرے اوپر. پولیس انکوائری کے لیے آئی ہے, تفتیش ہو رہی ہے, بھائی کہاں گیا بندہ, تلاش کر لیا, مسجدوں میں اعلانات ہو گئے. پولیس نے پھر کہا کہ بھائی یہ اس کا قریبی کون ہے جی, یہ ہے, اس پہ تو کوئی شک ہی نہیں کر سکتا, یہ تو بچپن کا دوست ہے, یہ تو وہ, اور وہ خود جو قتل کرتا ہے نا بعض سب سے زیادہ انکوائری وہ کر رہا ہوتا ہے, FIR وہ کٹاتا ہے سب سے پہلے جا کے. وہ رو بھی جنازے میں سب سے, جنازہ تو نہیں ابھی تو پتہ ہی نہیں تھا, کہ رو بھی سب سے زیادہ رہا میرا بھائی کہاں گیا, ہائے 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 میرا دوست کہاں گیا. آپ کو پتا ہے پولیس کو آپ جتنا مرضی برا بھلا کہو نا, لیکن جب پولیس تفتیش پہ آتی ہے نا تو اچھے اچھوں کو نکال لیتی ہے. ابھی ہماری سرسید تھانے کی پولیس نے ڈاکوؤں سے مقابلہ کیا ہے, 4-5 ڈاکو پھڑکا دیے. مجھے اتنا اچھا لگا جب میرے پاس ویڈیوز آئی نا, تو ہمارے علاقے کے SHO صاحب کو میں نے آڈیو بھیجی, تاج نام ہے ان کا SHO صاحب کا. میں نے کہا سر دل خوش ہو گیا, اور ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ہمارے علاقے کی پولیس نے یہ کام کیا. 3 مقابلے میں اپنے علاقے کی پولیس کے دیکھ چکا ہوں اپنی آنکھوں سے, ایک تو 2 اپنی آنکھوں سے, اور ایک ڈائریکٹ اپنی آنکھوں سے 2 کی ویڈیو دیکھی ہے, اور ایک ہمارے قریبی ریلیٹیو نے بھی دیکھا وہ بات. ایک یہاں ڈاکوؤں کا مقابلہ کیا, UP پہ پھڑکا دیا, اور باقاعدہ دو بدو جنگ ہوئی ہے. ایک تو یہاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس کے میں نے ویڈیو بھی بنا کے ڈالی تھی, وہ پکڑے ڈاکو انہوں نے. تیسرا یہ جو ابھی واقعہ ہوا ہے, بڑے بڑے لمبے ترنگے 4-5 ڈاکو تھے, گھر میں گھسے, انکوائری ہوئی, پولیس کا مقابلہ ہوا, الحمدللہ سب کو پھڑکا دیا. تو جہاں پولیس کوئی غلط کام کرے تو اس کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے, وہاں اچھے کام پہ حوصلہ افزائی بھی بنتی ہے کہ نہیں بنتی. اب میں نے کسی کو بتایا ہماری پولیس نے یہ کام کیا, ابے ڈرامہ ہے, ابے تمہارے سوچ ہی کیا ہے. اس قوم کے ساتھ اچھا کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچ لو. یہ اچھے کو بھی اچھا کہنے کے لیے ایگری, اتنی نیگیٹو سوچ. اور پولیس والوں جو رشوت لیتے ہیں, غلط کرتے ہیں, حرام ہے, لیکن ان کی آمدنیں دیکھو ذرا جا کے. پٹرول جو بائک کا پٹرول ہے نا, اس کے پیسے گورنمنٹ سے نکلوانے کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. تو بہت سسٹم ہمارا بہت گندا ہے. میں پھر بھی یہ نہیں کہہ رہا پولیس کے لیے رشوت لینا حرام ہے, جو حرام ہے وہ حرام ہی ہے, جائز نہیں ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری تنخواہیں کم ہے تو مفتی صاحب نے کہا ہمارا گزارا اس کے بغیر نہیں, تو حرام حرام ہی رہے گا, وہ حلال نہیں ہو جائے گا. اچھا بھائی, تو وہ کیا ہے کہ اس نے دھکا دے کے اس کو دریا میں گرا کے مار دیا. اب مار دیا تو بندہ گیا, اب تلاش ہو رہا ہے, تو پولیس انکوائری کے لیے آئی ہے. پولیس نے پھر نکالا, اس کو پکڑا, اس کے دوست کو, اور جو اس کو ٹارچر کیا یا کسی بھی طریقے سے, پھر اس نے اگلا کہ میں ایسے جا رہا تھا, میں نے ایسے دھکا دیا. پھر پوری انکوائری ہوئی تو یہ بات سامنے آئی ہے. اب اس کی لاش پتہ نہیں ملی ہے نہیں ملی, کہاں گئی, تو شاید کہیں جا کے مل گئی ہو, اب جنازہ ہو گیا, باہر اللہ اس کی مغفرت کرے. تو یہ ہے بے پردگی کا وبال. جو آپ ٹیلی ویژن پہ دیکھتے ہو نا, لڑکے لڑکیاں بیٹھے ہیں, یہ دیکھو ان کو تو کچھ بھی نہیں ہو رہا, یہاں تھوڑی ہوگا کچھ, ان کو یہاں تھوڑی ہوگا. سب سے زیادہ میرے بھائی اسلام فوکس کرتا ہے اپنے فیملی سسٹم کو بچاؤ, وہ پردے کے بغیر بچنا ممکن نہیں ہے. تو میں لڑکیوں سے کہتا ہوں, اگر آپ کو گھر میں پردہ نہیں کروانے دیا جا رہا تو جوائنٹ فیملی میں رہنا پھر آپ کے لیے جائز نہیں. اپنے شوہر کو فورس کرو, مجھے میں نہیں آنا چاہتی دیور کے سامنے, میں نہیں آنا چاہتی آپ کے چچا ماموں کے سامنے. اچھا, ہمارے گھر والے صرف ہمارے بھائیوں سے نہیں بلکہ میرے چچا میرے ماموں سب سے پردہ ہے, حالانکہ وہ تو خاندان کے بڑے ہیں. البتہ یہ ضرور ہے کہ جو خاندان کے بڑے ہیں, ہم نے ان کو اتنی اجازت, ہم نے کیا, وہ تو خاندان میں اجازت شریعت میں بھی ہے کہ بھائی, کیونکہ وہ جو خاندان کے بڑے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بچیاں کیا ہوتی ہیں, لڑکیاں یا جو بہویں ہوتی ہیں وہ بیٹیوں کی طرح ہوتی ہیں نا. تو اتنا ہے کہ پردے میں سر پہ ہاتھ رکھ لیں, پردے کی پابندی کے ساتھ. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ یا پردے کے ساتھ وہ آ کے سلام کر لیں. اب جیسے میرے تو چچا ہے نہیں, انتقال ہو گیا, اللہ مغفرت فرمائے, چچا یا ماموں گھر میں آتے ہیں تو میں اپنے گھر والوں سے کہتا ہوں بھائی میرے ماموں ہیں, بڑے بزرگ ہیں, جا کے کیا کرو, پردے کے ساتھ جا کے سلام کر لو, تاکہ رسپیکٹ بھی ہو اور
पर्दा भी हो। बल्कि जो बड़े कजन है घर वालों के, जैसे कोई एजेड कजन है, उम्र ज्यादा है, तो भी बड़े भाइयों की तरह है, तो भाई पर्दे की पाबंदी के साथ जाके उनके सामने क्या कर लो, सलाम कर लो। या चचा मामू वगैरह हैं, वो हाथ रख लें सर के ऊपर पर्दे के साथ। समझता है कि नहीं समझता है? तो इतनी गुंजाइश है ये तो, ताकि उस बड़े को आप प्रोटोकॉल भी तो दो ना, पता तो चले खानदान का बड़ा है। वो भी बिल्कुल 6 किलोमीटर दूर जाके बैठेगा तो उसको ये एहसास कैसे होगा मैं खानदान का बड़ा हूं। तो इसी तरह भाभी अगर उम्र में ज्यादा है, मां की जगह है, तो फिर पर्दा तो करेगी वो, लेकिन आप सफर पे आने से पहले, सफर पे जाने के बाद सलाम करो घर में, ठीक है ना? सलाम कर सकते हो, इसमें कोई हरज नहीं है, बल्कि करना चाहिए। चच्ची है, मुमानी है, चच्ची और मुमानी का भी आपसे पर्दा है, लेकिन वो खानदान की बड़ी है, तो पर्दे की पाबंदी के साथ वो आपको सलाम करें। बल्कि आप जाके क्या करो, सलाम करो, खैर खैरियत पूछ लो कि भाई आपके चच्ची है ना, वो चचा की बीवी है, तो बड़ी है, चचा की जगह है, लेकिन ना महरम है, क्योंकि चचा के मरने के बाद चची से शादी जायज है, मामू के मरने के बाद आपके लिए मुमानी से निकाह जायज है, तो ना महरम है। लेकिन चूंकि खानदान के बड़े हैं तो पर्दे के साथ आप उन सर पे हाथ भी रखवा सकते हो। मेरे खानदान में जो बुजुर्ग खवातीन हैं, अगरचे ना महरम है, लेकिन जब वो आती हैं तो हम जाते हैं, अपनी पगड़ी नीचे कर लेते हैं, भाई हमारे सर पे क्या रख दो, हाथ रख दो। अब हमारी वालदा की कजन है, उम्र ज्यादा है, तो उनके पर्दे के वो अहकाम नहीं होंगे जो बिल्कुल यंग जवान औरतों के होते हैं। तो उसमें यह है कि भाई चलो जी, थोड़ा उनको एहसास होगा कि भाई हमें इज्जत दे रहा है, समझता है। बल्कि ये काम तो हम ये भी करते हैं, किसी दोस्त है करीबी, उसकी वालदा है, जरा उम्र ज्यादा है, तो वहां भी मैं चला जाता हूँ, जी आपकी वालदा से आशीर्वाद ले लें, इंडिया में आशीर्वाद कहते हैं ना इसको। तो वो एजेड है, तो जरा जो बूढ़ी खवातीन है, एजेड है, उनके अहकाम और हैं। कमाल की बात है कि आजकल बूढ़ी औरतें पर्दा कर रही हैं, जवान बिल्कुल नहीं कर रही। तो आखिरी दर्जा ये है कि अगर कोई बहुत ही लिबरल औरत जो दीन पे आना चाहती है, तो आखिरी दर्जा हम ये कहते हैं कि स्कार्फ तो ले लेना कम से कम। चलो चेहरे का पर्दा नहीं करती, लेकिन स्कार्फ तो ले लेना। असल में तो चेहरे का पर्दा भी फर्ज है, लेकिन आखिरी दर्जा क्या है कि चलो स्कार्फ तो ले ले, वो भी नहीं ले रही, तो फिर तो शरी हुदूद को आप बिल्कुल ही क्रॉस कर रहे हैं ना। समझते हो कि नहीं समझते हो? इसलिए घरों में पर्दा कराओ भाई। अपनी बेगम को बोल दो कि भाई मेरे भाइयों के सामने आपने नहीं आना। वो कहेगी अच्छा, दूसरों के सामने तो आप चले जाते हो। आप कहोगे भाई मैं भी नहीं जाऊंगा। अब कोई और आ रहा हो तो फिर आप उसके मुकल्लफ नहीं हो। भाई क्या हो गया? आप अपनी बेगम को बोलो कि तुम मेरे भाइयों के सामने मत आना। वो कहेगी अच्छा मेरी बहन आती है तो आप भी तो बैठ जाते हैं, तो उसको मैं नहीं बैठता, आपकी बहन बैठती है, ठीक है ना, मेरा घर है, वो आके बैठती है, तो मैं क्या खुद भगा दो, मेरी तरफ से इजाजत है। समझते हो? क्या बोलो, मेरी तरफ से इजाजत है, उसको मना कर दो कि नहीं आए मेरे सामने। तो क्योंकि फिर आए हुए मेहमान को आप भगा नहीं सकते मुंह पे कि आप यहाँ बैठी हो, दफा हो जाएं, फिर ये गैर अखलाकी हरकत समझी जाती है। तो औरत पे पर्दा फर्ज है कि वो ना आए आपके सामने। समझता है कि नहीं समझता है?